السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ہر قسم کی تعریفات اس اللہ عز و جل کے لیے ہے جو سارے جہان کا پالنہار ہے، مدبر اور خالق ہے. ہر قسم کی حمد و ثنا اس اللہ عز و جل کے لیے ہے. اس کے بعد تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام پر درودوں کا نزول، اور بالخصوص خاتم النبیین امام اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. علم شرعی کی اہمیت اور ضرورت. علم شرعی ہے کیا؟ جو غار حرا میں جبریل امی علیہ الصلاۃ والتسلیم لے کر آئے تھے، وہاں سے شرعی علم شروع ہوتا ہے، اور میدان عرفات میں کم و بیش 125,000 صحابہ کرام کی موجودگی میں علم شرعی مکمل ہوتا ہے. عرش آدم کی طرف سے صدا اور ندا آتی ہے، اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اقرا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے پر نبوت کا جب تاج رکھا گیا تو سب سے پہلے آپ کو بتلا دیا گیا کہ اس کے لیے علم کی ضرورت ہے. لوگ سوالات کریں گے، اس کا جواب دینا پڑے گا، اور لوگوں کو مطمئن کرنا پڑے گا. اس لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے سب سے پہلے پڑھنے کا حکم دیا، کہا پڑھیے اپنے اس رب کے نام سے جس نے پیدا کیا، اور کہا خلق الانسان من علق، جس نے انسان کو جمے ہوئے خون کے لوتڑے سے پیدا کیا. اقرا وربک الاکرم، پڑھیے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا رب بڑا عزت والا ہے جس نے قلم کے ذریعے علم سکھلایا، اور انسان کو وہ علم سکھلایا جسے وہ جانتا نہیں تھا.
اور اس پانچ آیتوں میں اللہ عز و جل نے دو مرتبہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنے کا حکم دیا. اگر نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنے کا حکم ملا ہے تو امتی زیادہ مستحق ہیں کہ وہ پڑھیں, اور جو علم شرعی سے جڑ جائے گا انشاءاللہ دنیا میں بھی عزت سے نوازا جائے گا اور آخرت میں بھی عزت سے نوازا جائے گا. اس لیے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ملا, امتیوں کو ملا, آپ سے برائے راست صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے پڑھا, دنیا کے سب سے قیمتی انسان ہو گئے, علم شرعی سے اپنا رشتہ جوڑا. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مدرسہ تھا اصحاب صفہ پر, اس میں صحابہ نے بیٹھ کر علم شرعی کو سیکھا اور وقت کے امام ہو گئے, وقت کے ہادی بن گئے, وقت کے رہنما بن گئے اور وقت کے قائد اور لیڈر بن گئے, اور سب سے مقدس اور محترم جماعت اور گروہ میں شامل ہو گئے. اس لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, راوی حدیث حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, وان انس بن مالک رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, ہر مسلمان مرد کو, عورتوں کو, گوروں کو, کالوں کو, عربوں کو, اجمیوں کو, سب کو علم دین سیکھنا ہے, سب کے لیے فرض ہے تعلیم سیکھنا, شرعی علم سیکھنا, شرعی علم کے بارے میں پڑھنا سب کے لیے فرض ہے. اس لیے حکم دیا گیا کہ سب پڑھیں. طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, دین کی تعلیم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے, ہر عورت پر فرض ہے. اور اس لیے کہا گیا کہ تعلیم کے دو حصے کیے گئے, ایک نفع بخش اور ایک غیر نفع بخش. نفع بخش وہ ہے جو اسلام کے فرائض ہیں, اسلام کے واجبات ہیں, اسلام کے مستحبات ہیں اور روز آمدہ کے پیش مسائل ہیں. امام غزالی کہتے ہیں کہ نفع بخش علم اور شرعی علم وہ ہے جس سے خوف الہی پیدا ہو, جس سے خشیت الہی پیدا ہو, جس سے تقویٰ پیدا ہو, جس سے اللہ سے جڑنے کا ہنر پیدا ہو, سلیقہ پیدا ہو. اور امام رجب حنبلی کہتے ہیں, الدنیا ملعونۃ ملعون ما فیہا الا ما ابتغی بہ وجہ اللہ, پوری دنیا ملعون ہے اور دنیا میں جو کچھ چیزیں ہیں وہ سب ملعون ہیں سوائے اس چیز کے جس سے اللہ کی رضا ہو, اللہ کی خوشنودی حاصل ہوتی ہو, وہی چیز فائدہ مند ہے. اس لیے کہا گیا کہ علم سیکھنا ہے تو دینی علم سیکھنا ہے, شرعی علم سیکھنا ہے, اور شرعی علم سے فائدہ یہ ہوگا کہ توحید آپ کی مضبوط اور مستحکم ہو جائے گی, جو ساری عبادتوں کی بنیاد ہے, جو ساری عبادتوں کی فاؤنڈیشن ہے. شرعی علم کے جڑنے کے بعد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی جماعت کو آپ دیکھیں, ہر چیز سے پاک اور صاف اور بری تھے, اس لیے کہ انہوں نے براہ راست شرعی علم سیکھا تھا. اس لیے ہمیں بھی حکم دیا گیا, آپ کو بھی حکم دیا گیا. شہر بمبئی میں آپ دیکھ لیں کتنے لوگ اپنے بچوں کو شرعی علم کے لیے فارغ البالغ کرتے ہیں, ان کو باقاعدہ مدرسوں میں شرعی علم حاصل کرنے کے لیے بھیجتے ہیں, اور کتنے لوگ غیر شرعی علم کے لیے اپنے بچوں کو بھیجتے ہیں, اور اس بیٹھے ہوئے میدان میں کتنے لوگ شرعی علم سے واقفیت رکھتے ہیں اور شرعی علم سے جڑے ہوئے ہیں اور شرعی علم کے بارے میں کوشاں رہتے ہیں, جد و جہد کرتے ہیں. تو اس لیے کہا گیا شرعی علم یہ سب سے قیمتی مال و متاع ہے, اور علم انبیاء کی وراثت ہے, علم انبیاء کی وراثت ہے. جو علم سے جڑے گا اس کا تعلق انبیاء سے ہو جائے گا, اس کا کنیکشن اللہ سے ہوگا. اس لیے کہا شرعی علم سیکھا جائے. اگر عقیدہ درست کرنا ہے تو شرعی علم سیکھنا پڑے گا, اور اگر شرعی علم نہیں سیکھا گیا عقیدہ کبھی مضبوط اور مستحکم نہیں ہو سکتا. اگر نبوی نماز پڑھنی ہے تو شرعی علم سیکھنا پڑے گا تاکہ ہم کو اس کے واجبات, اس کے ارکان, اس میں اعتدال, خشوع کیسے پیدا ہوگا, خضوع کیسے پیدا ہوگا,
اور کیسے سنتی نماز ہم پڑھ سکتے ہیں یہ شرعی علم کی بنیاد پر آئے گا اس لئے امت کو یہ سبق دیا جا رہا ہے کہ شرعی علم سے اپنے آپ کو جوڑیے آج یہی بیٹھے ہوئے پنڈال میں اور کرسیوں پر ہمارے حباب اور بزرگ سال سال تک ہو جاتا ہے قرآن نہیں کھولتے قرآن نہیں پڑھتے شرعی علم حاصل نہیں کرتے حالانکہ ان کے پاس وقت ہے ان کے پاس فرصت ہے ان کے پاس وہ خالی ہیں لیکن قرآن سے رشتہ نہیں ہے حدیث سے رشتہ نہیں ہے مسجدوں سے رشتہ نہیں ہے علماء سے رشتہ نہیں ہے تو پھر بھائی بتلائیں آپ کہ آپ کمپلیٹ اسلام پر عمل کر نہیں سکتے جب تک آپ سوال کے ذریعے آپ مدارس کے ذریعے علم نہیں سیکھیں گے علماء سے اپنا تعلق نہیں جوڑیں گے شرعی علم نہیں آئے گا تو ساری یہ باتیں ہماری ناقص ہو جائیں گی اور ادھوری رہیں گی اس لئے کہا گیا شرعی علم سیکھا جائے اور شرعی علم کے لئے ہر شخص تیار ہو ایک ایک فرد کی ذمہ داری بنتی ہے کہ سب سے پہلے شرعی علم سیکھے اور اپنی اصلاح کرے اگر وہ نہیں سیکھتا تو اس کی اصلاح خود نہیں ہو سکتی پھر وہ اپنے بچوں کی اصلاح کرے اپنے گھر والوں کی اصلاح کرے اپنے دوست اور احباب کی اصلاح کرے اور تعلق شرعی علم سے گہرا ہونا چاہیے جس طریقے سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا تھا اس لئے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آپ دعا مانگا کرتے تھے سلوا اللہ علما نافعا وتعوذوا باللہ من علم لا ينفع اے اللہ میں تجھ سے نفع بخش علم کا سوال کرتا ہوں وہ علم جو مجھے فائدہ پہنچائے میری عبادت میں میری تجارت میں برکت لائے سچائی لائے صداقت لائے خشوع اور خضوع لائے اور سچائی اس معاشرے میں قائم کی جا سکے اور جھوٹ کا بریا بستر باندھ دیا جائے کاروبار جو لوگ بزنس کرتے ہیں انہیں صحابہ کرام جیسے بزنس کرتے تھے وہ طریقہ سیکھنا پڑے گا سب صفحہ اول کے تاجر عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ تجارت میں دو چیزیں بہت ہی اہم ہیں جن کو میں نے اپنایا تو اللہ نے بہت مال سے نوازا وہ کہتے ہیں کہ کبھی میری تکبیر اولی نہیں فوت ہوتی ہے پہلے سب میں نماز پڑھتا ہوں ایک اللہ کا شکر یہ اور بزنس کرتے وقت کبھی جھوٹ نہیں بولا آج تک یہ بزنس مینوں کے لیے آئیڈیل ہیں صحابہ اور یہ طریقہ یہ اسوہ آئیڈیل ہے کہ سچائی آنی چاہیے انشاءاللہ برکت ہوگی اور جو جھوٹ بولا جاتا ہے اس طریقے سے بزنس کی جاتی ہے کہا بہت بڑا خسارے کا کام ہے تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے حالانکہ آپ کو علم کی اہمیت آپ سمجھ رہے ہیں اللہ نے اپنے نبی کو کہا اے نبی دنیا میں جو سب سے قیمتی چیز ہے جو سب سے اچھی اور عمدہ اور پاکیزہ اور افضل چیز ہے وہ آپ مانگیے کہا وَقُرْ رَبِّ زِدْنِ عِلْمًا اے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس دعا کو پڑھئے حالانکہ آپ پوری دنیا کے معلم انسانیت ہیں آپ سے بڑا اس روئے زمین پر کوئی معلم نہ آیا نہ آئے گا لیکن آپ کو حکم دیا گیا کہ اے نبی اس کو برابر آپ پڑھتے رہیے اور دعا مانگتے رہیے اللہ میرے علم میں اضافہ فرما میری نالج میں اضافہ فرما اور مجھے اچھا علم عطا فرما اگر علم سے بہتر اس روئے زمین پر کوئی چیز نہیں ہے اس لئے کہا شرعی علم سے جڑا جائے اور شرعی علم کے بارے میں اللہ سے سوالات کیے جائیں اللہ سے بھیک مانگی جائے ہم سب محتاج ہیں اللہ غنی ہے اس لئے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ باقاعدہ اس کے بارے میں مجھے حکم دیا گیا کہ میں کوئی چیز مانگوں تو سب سے پہلی چیز علم ہے نفع بخش علم ہے سورۃ طٰہٰ کی آیت کہتی ہے کہ اللہ کے حبیب امام الانبیاء کو اللہ نے اس چیز کا مانگنے کا حکم دیا تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں فضل العلم احب الی من فضل العبادہ میری نظر میں نفل نماز پڑھنے سے بہتر علم کا سیکھنا ہے شرعی علم سیکھنا ہے شرعی علم کو پھیلانا ہے شرعی علم کی نشر و اشاعت کرنی ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابی رسول کہتے ہیں تو کہا اتنی فضیلت ہے شرعی علم کے بارے میں لیکن شرعی علم اگر معاشرے میں آپ آج موازنہ کریں تقابل کریں تو کتنے لوگ شرعی علم سے وابستہ ہیں اور شرعی علم ان کے اندر کتنا پایا جاتا ہے
اگر ساری برائیوں کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو شرعی علم سیکھنا پڑے گا، انشاءاللہ امن و شانتی آپ کو حاصل ہوگی، ایک اچھا معاشرہ تشکیل پائے گا اور ایک اچھا سماج ملے گا، ایک اچھی سوسائٹی ملے گی، اچھے افراد ملیں گے، نیکوکار افراد ملیں گے۔ جب شرعی علم آئے گا انشاءاللہ انقلاب آئے گا اور ایک شانتی کا ماحول ملے گا، امن و شانتی کا ایک سوسائٹی اور سماج آپ کو ملے گا۔ تو اس لیے کہا شرعی علم سیکھا جائے۔ فضل العالم على العابد كمثل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، کہا عالم شخص کو، صاحب علم کو، عبادت گزار پر ایسے فضیلت حاصل ہے جیسے فضیلت چودہویں کے چاند کو سارے ستاروں پر فضیلت حاصل ہوتی ہے، ایسے عالم کو فضیلت حاصل ہے، شرعی علم رکھنے والے کو فضیلت حاصل ہے۔ اس لیے شرعی علم سے ہمیں اور آپ کو منسلک ہونا پڑے گا اور اپنے تمام بچوں کو بھی منسلک کرنا پڑے گا۔ اور یہ فرمایا گیا علم شرعی جو ہوتا ہے یہ مرنے کے بعد بھی کام آتا ہے، مال تو جب تک آپ زندہ ہیں تب تک رشتہ اس سے آپ کا منسلک جڑا ہوا ہے، اور جیسے انتقال ہوا سب ختم ہے، لیکن شرعی علم کے بارے میں۔ وعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاث الا من صدقه جاریه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له۔ انسان دنیا سے رخصت ہو گیا، انتقال کر گیا، اب اس کا نام اعمال بند کر دیا گیا، ساری چیزیں کلوز کر دی گئیں، لیکن کہا تین چیزیں ہیں جو اس کے کام آتی رہیں گی۔ ایک یہ کہ صدقہ جاریہ، اس نے اپنی لائف میں مسجد، مدرسہ اور ایسے کام جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں، لوگوں کو فائدہ حاصل ہو، اس نے مسافر خانہ بنوا دیا، ہینڈ پائپ لگوا دیا، اور اس طریقے سے ساری چیزیں اس نے بنوا دی اپنی زندگی میں۔ جب تک وہ چیزیں قائم دائم رہیں گی لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے، بنانے والے کو ثواب ملتا رہے گا۔ اور اس میں دوسری چیز جس کا تعلق شرعی علم سے ہے، کہا علم ينتفع به۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ ہیں، صحیح بخاری کا ثواب آج بھی ان کے کھاتے میں جا رہا ہے، ان کے والدین کو مل رہا ہے اور قیامت تک ملتا رہے گا، کتابیں محفوظ ہیں، حدیثیں محفوظ ہیں۔ 16 سال تک شرعی علم کے لیے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے سفر کیا، 16 سال، اور 1080 اساتذہ سے آپ نے علم حاصل کیا۔ کبار بڑے بڑے علماء موجود تھے جنہوں سے آپ نے علم حاصل کیا، 1080 اساتذہ ہیں آپ کے، اور 16 سال تک آپ نے علم شرعی کے لیے محنت کیا، تگودو کیا، جد و جہد کیا، سفر کیا، پیدل چلے، بھوکے رہے، ساری تکلیفیں برداشت کرتے رہے شرعی علم کی بنیاد پر۔ ایک ایک حدیث کے لیے کئی کئی مہینے سفر کیا ہے، اور 16 سال مکمل شرعی علم میں لگا دیا۔ آج الحمدللہ دنیا سے وہ رخصت ہو گئے، لیکن او علم ينتفع به ثواب مل رہا ہے۔ اور اس طریقے سے ہم آپ بھی کام کر کے جائیں گے انشاءاللہ۔ کوئی حدیث چھپوا دے، کوئی حدیث خرید کر کسی لائبریری میں رکھ دے، کوئی حدیث کسی مدرسے میں دے دے، کسی غریب بچے کو دے دے، کسی عالم کو دے دے، یا خود گھر میں لائبریریاں قائم کی جائیں اور پڑھا جائے شرعی علم کے بارے میں، اچھی معلومات لی جائے، تو پھر انشاءاللہ اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ اور کا او ولد صالح یدعو لہ، نیک صالح اولاد، شرعی علم اپنے بچوں کو ایک انسان دے کر اس روئے زمین سے رخصت ہوتا ہے، دنیا سے رخصت ہوتا ہے۔ جب تک وہ اولاد شرعی علم جس نے حاصل کیا، ماں باپ کی محنت سے، ماں باپ کی مشقت سے اور پریشانی سے انہوں نے تربیت دیا، اور پریشان خوب بہت سی پریشانیوں کا انہوں نے سامنا کیا، لیکن بیٹے کو پڑھایا، بیٹی کو پڑھایا، شرعی علم پڑھایا، تو انشاءاللہ یہ بھی ثواب ملے گا۔ اور کہا شرعی علم کی بنیاد پر دو یہ چیزیں آدمی انجام دیتا ہے، جب اس کو معلوم ہوتا ہے کہ علم کے ذریعے اسے معلوم ہوا کہ صدقہ جاریہ کا یہ ثواب ہے کہ اس کا مسلسل ثواب ملتا رہے گا، تو پھر وہ مسجد بنواتا ہے، مدرسہ بنواتا ہے۔ تو اسی لیے کہا علم پہلے حاصل کرنا، العلم قبل القول والعمل،
کسی بات کو کہنے سے پہلے علم حاصل کرنا ہے، کسی کام کو کرنے سے پہلے علم حاصل کرنا ہے، اور شرعی علم جتنا گہرا ہوگا، جتنا مضبوط اور مستحکم ہوگا، اتنا وہ کام اتنا مستحکم ہوگا، اس کا اجر اس کا ثواب اتنا ہائی ہوگا، اتنا زیادہ ہوگا جتنا شرعی علم کی گہرائی اور گرائی آپ کے اندر پائی جائے گی۔ اس لیے کہا شرعی علم کو اچھی طریقے سے سیکھا جائے اور اچھی طریقے سے اس پر عمل کیا جائے ہر چیز۔ اس لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرے علم کے بارے میں دیکھو، میرا علم بہت کشادہ اور بہت گہرا ہے، اس لیے میرے اندر تقویٰ، میرے اندر عبادت کا جو شوق ہے اور جو طریقہ وہ سب سے ہائی ہے اور سب سے اہم ہے اور سب سے افضل ہے۔ اس لیے جو شرعی علم سے جڑے گا انشاءاللہ وہ کامیاب دنیا میں بھی ہوگا، عزت و شرف اللہ دنیا میں بھی عطا کرتا اور آخرت میں بھی عطا کرے گا۔ اس لیے کہا شرعی علم حاصل کیا جائے، اور غیر شرعی علم میں آتا ہے اجتنب السبع الموبقات الشرک باللہ والسحر، قات سات ہلاکت کرنے والی چیزوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، بچو، اور سب سے پہلی چیز اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا، اور سحر اور جادو اور ٹونا نہ سیکھنا۔ امام ابن احمد بن حنبل کہتے ہیں الناس الى العلم احوج منهم الى الطعام والشراب لان الرجل الى الطعام والشراب في اليوم مره او مرتين وحاجته الى العلم بعدد انفاسهم۔ لوگ سب سے زیادہ علم کے محتاج ہیں، سب سے زیادہ لوگوں کو علم کی ضرورت ہے، اور ایک آدمی ہے اسے اگر زیادہ سے زیادہ ایک دن میں دو مرتبہ کھانے کی ضرورت پڑتی ہے، لیکن علم کی حاجت وحاجته الى العلم بعدد انفاسهم کا سانسوں کے برابر علم کا محتاج ہے ہر انسان، ہر فرد، ہر عورت، ہر مرد، ہر گورا، ہر کالا، سب کو کہا جیسے سانس نکلتی ہے ایک آدمی کے، ایسے علم کی وہ محتاج ہے۔ اس لیے کہا علم سیکھا جائے بھائیوں۔ تو اس لیے ہمیں اور آپ کو خاص طور سے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بارے میں بتلایا، اور علم کے تعلق سے کہا من غدا الى المسجد، آخری بات کہہ دوں، یہ قالین بچھی ہے، کہا جو لوگ علم حاصل کرنے جاتے ہیں فرشتے ان کے لیے کیا کہتے ہیں، من سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله به طريقا من طرق الجنه وان الملائكه لتضو اجنحتها رضا لطالب العلم وان العلم ليستغفر له من في السماوات والارض۔ کہا گیا کہ اگر علم دین آدمی گھر سے مسجد آتا سیکھنے، بچہ ہو یا بچی، بڑے ہوں یا چھوٹے، اگر سیکھنے جاتے ہیں تو فرشتے جیسے ایک قالین، جنہوں نے ان پروگرام کا انعقاد کیا ہے انہوں نے قالین بچھائی ہے، ایسے فرشتے دینی اور شرعی علم سیکھنے جو لوگ جاتے ہیں ان کے پیروں کے تلے خوش ہو کر اپنا پیر فرشتے بچھاتے ہیں اور ان کا استقبال کرتے ہیں۔ اور کہا وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَيَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، دنیا میں جو کچھ چیزیں ہیں زمین آسمان میں ساری مخلوقات عالم کے لیے، علم سیکھنے والے کے لیے، شرعی علم سیکھنے والے کے لیے دعائیں مغفرت کرتی ہیں۔ اور کہا حتی تنقصہ النفقہ، مال خرچ کرنے سے مال کم ہوتا ہے، حتی یزکو بالانفاق، علم خرچ کرنے سے علم بڑھتا ہے۔ آخر میں اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہمیں اور آپ کو خاص طور سے شرعی علم مکمل طریقے سے سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی کما کہو توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔